انہیں کے دم سے تیرے بدن کو یزیدیت چھو نہ پائی اب تک انہیں کے دم سے حساب آئے گا جب یہ فرمان حضر سنیں گے مزار روزے حساب آئے گا جب یہ فرمان حضر سنیں گے حسینیوں علی کا صورت علی کا صورت بجھا نہ پایا یزید ابن معاویہ علی کا صورت اس میں جو میں نے حکمت کی ہے شاعری علی کا کس درجہ بد سمجھتا دیا سمجھ کر ہوائے دی ہے کس درجہ زلیل کس درجہ شکیل کتنا اڑے گی دنیا بکل سے اس کی نہ بچ سکے گی شکیل کتنا اور میں بہت تیزی سے ایک کلام اور پڑھوں گا جس کو چاچا نوین آزاد کے سامنے پڑھوں گا دعائیں مل جائیں گی. میری شاعری میں میسج ہوتا ہے آج نہیں تو کل میں اپنے مقصد میں کامیاب کر رہا ہوں اور میں اپنے آپ کو کامیاب ہی سمجھتا ہوں لیکن جہاں تک پہنچنا چاہتا ہوں پہنچ رہے ہیں. دھوپ میں سرکار کی مدحت کا سایہ رکھ دیا دھوپ میں سرکار کی مدحت کا سایہ رکھ دیا دھوپ میں سرکار کی مدحت کا سایہ
شمیانا رکھ دیا زندگی کے سر پہ ہم نے شمیانا رکھ دیا اس کے آگے شیر سنیا اس کے آگے بادشاہوں کی حقیقت کچھ نہیں وہ لوگ بھی ہمارے شعر سنتے ہیں فون پر مجھ سے باتیں کرتے ہیں میں شعر پہنچاتا ہوں جماعت کے لیے ہمارے اہل سنت پر جماعت میں بھی شعر کہے جاتے ہیں پڑھ گئی اسلام تیرے حسن کی شان ہے پڑھ گئی اسلام اللہ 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 انتہائے ظلم و ظلم اللہ بڑھ گئی بڑھ گئی اسلام تیرے حسن کی شان بڑھ گئی
لكن چاہتا ہوں تو میرے شعر سن کے لوگوں نے یاد کر شعر کو چاہتا ہوں سماعت کر لیں سر پہ دو پر رکھ دیا صرف دو چیز نبی کے آخری خطبے میں تھی دو چیزیں نبی کے آخری خطبے میں تھی صرف دو چیز نبی صرف دو چیزیں نبی کے آخری خطبے میں تھی تم نے امت کے آگے جانے کا کیا رکھ دیا جتے جرا